جدا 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد امنت بالله صدق الله العظيم كنه ماج كنه پہ لگ دو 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 ایک کھلاڑی آؤٹ ہو گیا تین سکور سکور لوگ دیکھتے ہیں کتنا 111 پانچ آؤٹ ہو گئے نا اے ولے آؤٹ ہو جانا سی تو اچھا مار دینا سی رسک پے کھلے 172 سکور 7 کھلاڑی آؤٹ 17واں اوور چل رہا لو میچ وین ہو گیا سی میچ وین ہو گیا ਕਰੀ ਹੱਥ ਬਰਨ ਕਰੀ ਨਾ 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 ਅਖਲੋ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਪੂਰੀ ਬਾਲ ਲੈ ਓਏ ਜੇ ਕੋਈ